आपने पीपल्स पार्टी में जो है वो शमूलियत की, क्या वजह थी कि और पार्टियों में आपने क्या नहीं देखा कि आपने पीपल्स पार्टी में देखा और आपने ये ज्वाइन किया? यंग जनरेशन को क्या मैसेज देंगे? दुनिया में सबसे बहादुर जवान पाकिस्तान का है। कि हम अगर पाकिस्तान की मसाइल देखें, बहुत ज़्यादा मसाइल है और इसमें वसाइल भी बहुत ज़्यादा है। अगर ख़ासकर हम KPK को देखें, इसमें बिजली भी पैदा होती है, बहुत से वसाइल है, फिर भी महरूम है। क्या वजह है, इसकी क्या रीज़न है? और अपने हाथ से अपने मुल्क के वसाइल को तबाह ना करें। मैं समझता हूँ कि जो हमारी कमज़ोरी है वो है मैनेजमेंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं लेफ्टिनेंट मीर दावर ख़ान, पाकिस्तान नेवी रिटायर्ड। उनसे पाकिस्तान के हवाले से, मसाइल के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो उसे अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया जी। सबसे पहले मेरा सवाल ये है कि हम अगर पाकिस्तान की मसाइल देखें, बहुत ज़्यादा मसाइल है और इसमें वसाइल भी बहुत ज़्यादा है। अगर ख़ासकर हम KPK को देखें, इसमें बिजली भी पैदा होती है, बहुत से वसाइल है, फिर भी ये महरूम है। क्या वजह है, इसकी क्या रीज़न है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपना कीमती टाइम निकाला और यहाँ तशरीफ़ ले आए। आपके TV वालों का शुक्रगुज़ार हूँ। देखें, पाकिस्तान एक वसाइल से माला माल मुल्क है और ये एक बहुत बड़ा मुल्क है। जोग्राफियाई हैसियत भी इस मुल्क के वसाइल को सपोर्ट करता है, क्योंकि इसमें पहाड़ भी हैं, मैदान भी है, समंदर भी है। अल्लाह ने दिया हुआ सब कुछ, इसके मादनी वसाइल भी हैं। फिर उसमें जो इंसान रहते हैं वो भी ज़्यादातर जवान तबके पर मुश्तमिल है और इसके जवान दुनिया में सबसे बहादुर जवान पाकिस्तान का है। तो इतने वसाइल से भरा हुआ मुल्क फिर भी गरीब हो तो ये अजीब सी बात लगती है। मैं समझता हूँ कि जो हमारी कमज़ोरी है वो है मैनेजमेंट और वसाइल की मुनसिफाना तक़सीम। अगर ये पाकिस्तान का बेहतर हो जाए तो कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तान गरीब रह सकता है। पाकिस्तान दुनिया का अमीर तरीन मुल्क बन सकता है। तो हमें अपने मैनेजमेंट पर तवज्जो देनी चाहिए। आपके ख्याल में कौन ठीक कर सकता है? आपको कौन ऐसे सियासी लीडर या कोई भी हो, क्या लगता है कौन ये ठीक कर सकता है? देखें, ये किसी एक आदमी का काम नहीं है, ना किसी एक पार्टी का काम है, न किसी एक इदारे का काम है। इस के हम पूरी कौम जिम्मेदार है। हम सबको मिलकर सबको अपने अपने कामों पे तवज्जो देना पड़ेगा। अगर हमारा 5 साल का बच्चा है तो उसको हमें समझाना पड़ेगा कि पढ़ने के अलावा, आपकी पढ़ने की उम्र है तो पढ़ने के अलावा और कोई तरीका नहीं है, आप सीखो, आप पढ़ो। उसके बाद नौजवान है तो उसको हमने कहने कि भाई पढ़ना भी है, काम भी करना है, मेहनत करो। उसके बाद हम जो जिस उम्र में पहुँचे हैं और जिस स्टेज पे हैं, तो हमारा काम है कि हम लोगों को जो हमने एक्सपीरियंस हासिल किया अपनी ज़िंदगी से वो लोगों में बांटें और लोगों को समझाएं, अपनी जूनियर को समझाएं, अपनी छोटों को समझाएं। इसी तरीके से जो हमारे साथ गाड़ी का दूसरा पहिया या ख़वातीन हैं, उनको भी बराबर का हमें हिस्सेदार बनाना चाहिए, उसको शेयर देना चाहिए उनको कि वो भी हमारे साथ मेहनत करें। पूरी कौम मिलके एक हो के अगर मेहनत करे, खिदमत करे और अपने हाथ से अपने मुल्क के वसाइल को तबाह ना करे तो हल निकल सकता है। हम मिल के सब एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी और एक दूसरे को टांगे खींचने से बेहतर है कि सब मिल के इकट्ठा एक टीम हो के मेहनत करें, तो इसका आसान हल है। आपने पीपल्स पार्टी में जो है वो शमूलियत की, क्या वजह थी? और पार्टियों में आपने क्या नहीं देखा कि आपने पीपल्स पार्टी में देखा और आपने ये ज्वाइन किया? देखें, मैं तो सबसे पहले पाकिस्तान की सियासत को सलाम करता हूँ, सारी सियासी पार्टियों को सलाम करता हूँ। सारी पार्टियों में हमारे दोस्त भी हैं, रिश्तेदार भी हैं,
مختلف پارٹیز میں اپنی اپنی چوائس پہ ہیں، اور میں نے اسٹڈی بھی کیا ہے کیونکہ میں سیاست سے نابلد تھا، تو میں نے منشور جو مجھے سمجھ آئی جتنی سارے منشوروں کو بڑی بڑی پارٹیوں کی میں نے اسٹڈی کرنے کی اپنے حساب سے کوشش کی، لوگوں سے بھی پوچھا، ویوز پوچھے، تو میں کسی کی پارٹی کو وہ نہیں کہہ رہا سب ٹھیک ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی میں نے اپنا سپیس دیکھا کہ اس میں میری جگہ بن سکتی ہے، کیونکہ یہ ایک کامن آدمی کی پارٹی ہے، ایک عام آدمی کی، ایک کسان کی، ایک غریب کی، اور ہم بھی اسی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، تو میں چونکہ خدمت کرنا چاہتا تھا، اسپیشلی صحت کے شعبے میں جو میرا بیک گراؤنڈ ہے، اور تعلیم کے شعبے میں، تو میں نے کہا اس میں مجھے جو پیپلز پارٹی تھی وہ سب سے زیادہ اپنے لیے موزون لگی، تو میں نے کہا میں اس کو جوائن کر لیتا ہوں اور میں یہاں اچھی طرح پرفارم کر سکتا ہوں، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں پیپلز پارٹی کو جوائن کروں۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ پلانس کیا ہے، کیا منصوبے ان کے پاس ہو کہ یہ پاورٹی کے لیے اور کامن مین کے لیے کیا ان کے خدمات ہوں گے اگر ان کو موقع ملا اگلے آنے والے وقت میں؟ دیکھیں ابھی تو میرا اس پارٹی کے اندر دوسرا دن ہے، جی بالکل، اور کل میں نے اپنے پارٹی والوں سے، میں نے کسی سے سوال نہیں کیا، میں جب اس پارٹی کو جوائن کر رہا تھا تو میں نے اپنی تقریر میں ان سے سوالات کی، اس میں نے سب سے جو ضروری سوالات کی، اس میں پاورٹی کے بارے میں اور الٹریسی کے بارے میں نے سوال کیے کہ کیا اس کا حل آپ لوگوں کے پاس ہے، تو انہوں نے ان کے جو ابھی 10 نکاتی ایجنڈا ہے انتخابات کے لیے، اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم اسپیشلی غربت کو اور جو الٹریسی ہے اس کو ہم کوشش کریں گے کہ جتنی بھی ہم سے ہو سکتا ہے تو اس کے لیے ہم کوشش کریں گے، اور انہوں نے لیڈران نے ہمارے ساتھ وعدہ بھی کیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کریں گے، اسپیشلی ان دو اس میں فیلڈس میں۔ ینگ جنریشن کو کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں جو ہمارے نوجوان ہے وہ تو یوں سمجھو کہ ہمارے ہاتھ پاؤں ہیں، اور ان کے بغیر اس ملک کی ترقی ناممکن ہے، اس ملک کا نظام چلانا ناممکن ہے۔ ہم سب کو چاہیے ہم پازیٹیو تھنکنگ کریں، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ خواہ مخواہ دست و گریبان ہوں، تو ہر آدمی اپنے ساتھ مقابلہ کرے کہ آج میں نے ایک نوجوان ہے کہ آج میں نے اتنا کام کیا تو اس سے میں کل تھوڑا سا زیادہ کروں گا، آج میں نے اتنا سیکھا تو کل میں اس سے زیادہ سیکھوں گا، تو دوسرے سے مقابلہ نہ کرے، کمپیئر نہ کرے، اپنے ساتھ کہ آج آپ کس سٹیج پہ اور کل آپ کس سٹیج پہ، اور آپ کتنا آپ نے ڈیلیور کیا اور کتنا آپ نے خیر بانٹا، اور دوسرے لوگوں کو آپ نے اور اپنے ملک کو آپ سے کیا فائدہ ہوا، تو اس سوچ پہ میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان کو چاہیے کہ اس سوچ پہ اپنے آپ کو رکھیں۔ سیاست کی وجہ سے لوگ اپنے ذات کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بہت سے جو دوستیاں ہیں وہ اس سے متاثر ہوتی ہے، اس کے حوالے سے آپ ہمیں تھوڑا سا جو ہے بتا دیجیے۔ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، ہم انسان ہیں، ہم غلطی کر سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ ایک دوسرے کی غلطیوں کے پیچھے ہم لوگ پڑ جائیں۔ اس کی تصحیح بھی ہو سکتی ہے، اگر میں کوئی غلطی کر رہا ہوں تو ایک طریقہ ہے اس غلطی کو ٹھیک کرنے کا، مجھے بتا دی جائے کہ بھئی آپ یہاں غلطی کر رہے ہیں تو آپ اس کو صحیح کریں، آپ کا بھی فائدہ ہے اور سب کا فائدہ ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے سے دست گریبان ہوں، بھائی کو ناراض کریں، آپ نے یہ کی، یا وہ الگ پارٹی میں ہے میں الگ پارٹی میں ہوں تو میں اس کو کروں کہ بھئی آپ ادھر آ جاؤ، یا اس کو فورس کروں، اور جو میرے دل میں بات ہے اس کے دل میں نہیں ہو سکتی، ہم سب مختلف ہیں۔ دیکھو ہمیں ٹالرنس پیدا کرنی چاہیے، برداشت پیدا کرنی چاہیے، ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے، وہ جو کہہ رہے ہیں وہ بھی مجھے سننی چاہیے، ہو سکتا ہے ہمارے فائدے میں ہو، اور میں بھی کوشش کروں گا کہ ایسی بات کروں اور ایسا کام کروں جو مخلوق کے فائدے میں ہو۔
تو اس میں تو میرا خیال ہے نہیں ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرنا چاہیے، اور ذات کو تو بالکل ٹارگٹ نہیں کریے، تو بالکل منع ہے کہ بھئی آپ کسی بندے کا نام لیں اور اس کو آپ ٹارگٹ کریں اور اس کے بارے میں آپ برا بھلا کریں۔ اس پہ تو ہمارے دین نے بھی پابندی لگائی ہے، اور مذہب نے بھی پابندی، قانون میں بھی پابندی، اور ہماری معاشرے میں بھی پابندی ہے۔ تھینک یو۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، اگلے پروگرام تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔